برادر چھوٹے بھائی جناب راجہ ساجد صاحب آف پنٹ چاٹلا اور جناب چودری صفدر صاحب آف گڑولی لیکن بھائی میں نے نہیں فرمائش تھے سنا نہ با اصل جس طرح ہے چاڑے اس طرح میری طبیعت نہیں چاڑے اور چلو میں نے نہیں محبت کی تقیق تھوڑا کوشش کرنا با اور ادھر کو کرنا ہے سور پیسی تھا لکھنا لے لکھی ہے گیڑی گا لکھی ساتھ چھتی آئی ہے وہ شولا پھوکیا جانم جناری آئی ہے
तो तमाशा तो बनना है, जे तमाशा ना बने तो फिर एक कम कम ना होया ना। लिखना लिखिया है की बाहर कट के